جدي موشان مدرسة راضي آخر مطاقة زوار عالم عباس بطي صاحبان محمد وآل محمد بلندر صلوان اللهم انما جريت الله على رسول انكم رسالة التماس دعا برے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم قل لولیک الحجت ابن الحسن صلواتك علیہ وعلی آبائے فی حاضر الساعت وفی کل ساعت ولیم وحافظا قائدا وناصرا ودلیلا وماہرا حتی تسکنہ ارزق طاعت وطیعہ فیہا طویلا يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد الهي امام زمن دے ظهور تاجی فرما کافی سارے احباب ماشاءاللہ مجلس اعضاء موجود ہو جتنے موجود ہو کوشش کرے ذرا سارے اونچی آواز نال آمین ضرور رکھے الهي امام زمن دے ظہور وچ تعظیم سمٹیا برادران دے جتنے مرحومین چلے گئے نوالے انہاں دے درجات بلند فرما جملہ عزادار جتنے چلے گئے نوالے درجات بلند فرما جتنے حد بلند دن خدایا سارے آنو کربلا اور شان دا زوار بلا الہی کوئی مریض ہے تو شفا عطا فرما کہ پریشان ہے تو الہی پریشانی دور فرما بارویں شنشاہ دا ہونے ظہور ہوئے تمام دعائیں دی قبولیت واسطے ایک صلوات بلند آواز صلی اللہ علیہ وسلم اختتامی مراحل کو مجلس عزائے بالکل وقت قریب ہے تے کوئی لمبی مجلس پڑھن دا وقت نہیں فقط حاضری اور قریب تو شام ہو گئی ہے تو ارے گھر ونجن دا ٹائم اگر مجلس اچ ہو بی بی مہمان اس بقیہ دا سفر کرنا ہے کسے بی بی شام دا سفر کرنا ہے ایڈیس ہونے رو پہ ہو تو سادہ بسم اللہ بابا سے اللہ تک سلامت رکھیں انشاءاللہ میری نوکری ایسا ہے میری نوکری کوئی کہندہ مہمان بنے مضمون دا وقت ہی نہیں ہے بس ایک مہمان کرو کوئی کہندہ مہمان بنے بندے خود باہر آکے اندہ استقبال کریں اگر مرشد زیادہ مہمان اس نالوں زیادہ محترم ہوئے تو بندے اپنے بزرگ کو نال لاکے باہر اس کا استقبال کرے لیں ایرا خوبصورت مجمع جہاں نصیب میرا دل لے کے بندے سارے جملہ سمجھ بنیں حسین دا مہمان جنابی آندہ نا کربلا واسطے عزاداری واسطے شبیر دی ماں دعا بھی کریں دیئے جناب کربلا دا سفر کریں دے کربلا دی سرحد حسین دی اماں شبیر دے مہمان دا استقبال تے میں اس لمحے چ اس وقت چ اے جملہ میں پتہ ہے کہ میں دعا واسطے آکے اس تو وڈی دعا میں نہیں دے دے سکتا کہ اسے سال اگلے مہینے اسے مہینے مولا دوں کربلا کی نوجہ تو ساں اکھا نال ون دیکھو بے لتا کتنے اٹھا کتنے تے مدفن کتنے یہ مجلس دا بابا جی مولا جان دے مجلس دا کوئی مضمون دا وقت نہیں بچے ایک حصہ ہے تے میں اتھے بیان کروں بسم اللہ علیہ وسلم لتا کتنے اٹھا کتنے مدفن کتنے ہر قیم آ رہے آئی شبیر نو
یارہ محرم کو ایک بندہ شبیر دی لاش دے پتھر کھڑا رہے گا نالوں گزر دے بندے آنکھے میں کل سارا نہیں مارے آنے اجے تو سرجے نہیں آنکھے کل بھی میں مارن آیا پر مارن آنے آندھا رشی ایڈائی میرا ہاتھ نہیں پہنچا کر گنو ہے جتنے بیٹھ گئے بار گا اج میں اتنے بیٹھ شروع کر گئے ہاں سب تو میں کوئی دے تو نے جو کربلا دا دوار بیٹھا ہو سی گوئی دے بھی جنہیں نہیں گئے میں دعا پی اکرانا مولا بھینو مجھے تو سارے ہیں کو میں پہلے آکھا ہے وقت اتنا بچ ہے مضمون دا وقت نہیں بچیا میں تو بیٹھ پی اکرانا کہ آج بھی مولا دی مقتل تو سا رات دے کہیں ہی بے لے بیس کو نا تو کہیں میں محسوس تھی سی دھی ہونی آدھی پہیے نامار مگیا ہے اپنے واسطے زواری منگنو شام ہو گئی ہے اختتامی مرہ نوکرہ صحیح مولا تب سلامت رکھے ہائے سارے گروہ میں بین کرنے لگا بسم اللہ صحیح میری نوکری ہے آج بھی محسوس ہند ہے جو تھی آگی ہے نامار میلا مظلوم باب ہے میں وین شروع تا پیا کرنا کہ بالکل وقت ہو گیا ہے نڑے لگ گیا ہے او اتھا بیٹھے ازادار تک بھی اگر کوئی زوار بیٹھے نا تو تائید کرے سی پھر بابا جی میں بیٹھ کرے سا جیڑی مقتلے تے مولا دی جیڑی مدفن علی جگہ او قریب ہے جناب حبیب درمیان اچھ خبر ہے مزار ہے اس دے بعد نال مقتلے تے نال مولا دی جگہ جیڑے زوار بیٹھے کو تائید کر رہے ہوں اور میں ہن زوارہ تے حائد سے جو کی تھے زوار بیٹھے ہیں تے جیڑی لان علی جائے نا اور ڈھیر ساری دعا اتھا مسجد امام زمانہ بڑے اپنے بات سے دعا مانگینو مجلس تا اختتامی مرحلے سارا دی مجلس سنی نے اپنے بات سے دعا مانگو میں بیٹھ دے بلکل نیڑے ہاں اتھو اتنا فاصلہ زواراں دی ہاں یاوے بیٹھتے اتھو اتنا فاصلہ شبیر آدھ سفر تا آپ کیتا ہے میں سوچے نہ بھی ہاں میں روایت کی میں پڑھا میں نے معافی دیو ہے دل دکھ جائے میں کوشش کر سکتے دل نہ دکھے دیو ہے نہیں پہنچ دوے کچھ فاصلہ شبیر آپ کیتا ہے کچھ فاصلہ ظالم شبیر دیا ظلف ہے ہاتھ امیر بندہ بھئی جدی ہے ہر قدم تیادہ ہی ہون بولا تیرا عباس کی رہ گی ہے رے ماتم گد سگدے اولا لے مادے ہونڈ ساتھ تیرا اکبر کی رے گی ہے ہونڈ بلا تیرا حبیب کی نوکرہ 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 اور جنہاں دے ہاتھ ہیں نی ماتم آستے ہتھا بین پیا گہرا تو رے ماتم نے کہ میرا دل لے ہر بندے دی ہایا میں ازادارو ہر قدم تے شبیر نمبر اللہ آیا ہے میرے مولا دروخ نہیں مڑے شہادہ تے علمہ کھڑا پڑھ گا جنہیں ہونتے ہائے نہیں آیا میرا
اچھا بابا جی میری نو کریے وقت رل کے پر سڑیو وقت وین کر لینا جے کی جڑ پایو بزرگا دا لکھا یا ایک وین بڑا پرانا میرا دل وین تے صدا کرا اے سن با مرن گا دی ہاتھ جڑ لیے رو کے دیے خدا دا مجلس ادا قبول فرما بانیان وسیلہ کتاب فرما مرحومین دے درجات بلند فرما بارہویں شہنشاہ دے ظہور تعظیم فرما